سے، تیری رحمت سے رمضان المبارک میں پھر ایک جوڑ پیدا ہوا ہے۔ میں اس موقع پر اپنے ان تمام علماء کا جن کا تعلق پورے پاکستان سے ہے ایک دفعہ پھر شکر گزار ہوں۔ آئیں مل کر اس پاکستان کو آگے لے کر چلیں، وحدت کے ساتھ، اتحاد کے ساتھ۔ ہاں یقیناً ہمارے ملک کو بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے، مگر ہم جب مل کر آگے بڑھیں گے تو